معزز صافی بھائیوں کا بے حد مشکور ہوں کہ ہماری شارٹ کال پہ آپ تشریف لائے. آپ سب کو علم ہے کہ پورے پاکستان میں کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن جو ہے وہ کیا گیا ہے, تو ہم حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو چھوٹے تاجر ہیں ان کا جو معاشی قتل ہو رہا ہے اس کے لیے کوئی مناسب پیکج کا بندوبست کیا جائے. اگر حکومت پنجاب یا حکومت پاکستان نے ہمارے چھوٹے تاجروں کے لیے کوئی مناسب پیکج کا بندوبست 14 اپریل تک نہ کیا تو ہم پاکستان کے تاجر اپنی مارکیٹیں دکانیں کھولنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے, اور ہم 15 اپریل کو صبح 9 بجے ہم اپنی مارکیٹوں میں جائیں گے اور اپنی مارکیٹوں میں ہر دکان کے اوپر بیٹھ کے ہم کام کرنے کے لیے دکان کھول لیں گے. تو ہم ضلع انتظامیہ سے بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے ایس او پی بنائے, اور جو بھی ہماری ضلع انتظامیہ ہمیں احتیاطی تدبیر بتائے ہم اس میں رہ کر اپنی مارکیٹ میں اپنی دکان کو کھول کے کاروبار کریں, کیونکہ ہمارے جو چھوٹے تاجر ہیں ان کے لیے دکانوں کا کرایہ دینا بڑا مشکل ہو گیا ہے. ان کے جو 2-3-4 لوگ کام کرنے والے ہوتے ہیں ان کو سیلریز دینا بڑی مشکل ہو گیا ہے. وہ ہی اسی دکان سے ہر روز جو 2-3-4 ہزار روپیہ کماتے ہیں ان سے جا کے گھر کا خرچہ اپنے بچوں کے لیے, ان کو دودھ لینے کے لیے بڑی مشکل ہوئی ہے. ہمیں ہر روز تقریباً ہزاروں کے حساب سے پورے پاکستان سے فون آ رہے ہیں. ہمارے تاجر چھوٹے اس بات پہ مجبور ہو چکے ہیں کہ ہمارے لیے حکومت سے یہ کہا جائے کہ ہمیں حکومتی تدبیر میں رہتے ہوئے کام کرنے کی جو ہے اجازت دی جائے. تو ہم مرکزی انجمن تاجران گوجرانوالا, میں اسد بصیرت صدر اور ہمارے سینئر گوجرانوالا کے رہنما تاجر رہنما میرے ساتھ ہیں, تو ہم نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ حکومت پاکستان 14 اپریل تک چھوٹے تاجروں کے لیے ہمیں کوئی مناسب, ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں بہت بڑا پیکج دیا جائے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی مناسب چھوٹے تاجروں کے لیے پیکج دیا جائے. اگر حکومت پاکستان نے 14 اپریل تک ہمارے چھوٹے تاجروں کے لیے کوئی مناسب پیکج کا اعلان نہ کیا تو ہم انشاءاللہ 15 اپریل کو اپنی مارکیٹیں کھولنے میں مجبور ہوں گے. پھر انتظامیہ یا حکومت پاکستان ہمارے تاجروں کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ انہوں نے زیادتی کی ہے. ہم جو حکومتی تدبیر ہیں ہم اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اپنی مارکیٹوں میں جائیں گے اور ہر دکان کھول کے اپنا کاروبار کریں گے.